अस्सलाम अलैकुम। लो जी, मैं पीटीआई वालों को दावत दे रहा हूँ कि वो आएँ, फेसबुक पे आएँ और कानूनी टीवी पे आएँ, यूट्यूब पे, फेसबुक पे आएँ, कानूनी टीवी पे, और वोट करें अपने महबूब लीडर के लिए। और उनको पता लग जाएगा कि झूठे सर्वे कैसे होते हैं। यकीन करें, बिल्कुल झूठे सर्वे कि 70% इमरान की जनाब फॉलोइंग है और 80% है और 85% है। इंडिपेंडेंट सर्वे मैंने कल 2 वीडियो लगाई हैं। 97 से 98% जो है ना, लोग नवाज शरीफ को पसंद कर रहे हैं। इमरान किस्सा माजी बन गया है। वो तो उसके अपने परवेज खटक वगैरह ने कह दिया कि नो मोर, इमरान इज नो मोर। वो आएगा तो उन्हें लग पता जाएगा। इमरान आएगा ना, जदों इमरान आएगा तो उन्होंने लग पता जाएगा, तो जब नवाज शरीफ आएगा तो तानू लग पता जाएगा। ये बात है, ये सूरत हाल है। इसके ऊपर मजीद बात करते हैं। सारी नजरें जो है ना पीटीआई की वो लगी हुई हैं इसके ऊपर 22 अगस्त पे। क्यों लगी हुई है इसके ऊपर भी बात करते हैं। ये सब सारी बात करते हैं, इसके ऊपर भी करते हैं। तो दोस्तों, बात यह है कि तहरीक इंसाफ में जो मज़ीद ग्रुप बंदी हुई है इसके ऊपर बात करते हैं। तो ये देखते हैं, आपको मैं दिखाता हूँ। हाँ जी, तो इन्होंने लग पता जाएगा जी। अच्छा जी, काजी फायज ईसा ले गए नंबर। माशाल्लाह माशाल्लाह। काजी फायज ईसा के अंदर यकीन करें बड़ी इंसानी हमदर्दी और बड़ी इंसानियत और ये चीज़ है। सीधा वो आज गए हैं जड़ावाला में, जो क्रिश्चियन कॉलोनी थी, वहाँ पे लोगों को मिले हैं, एक एक बंदे को मिले हैं, उनसे इज़हार हमदर्दी की है और उनको कहा है कि जितना हमारा हक है मस्जिद बनाने का, उतना ही तुम्हारा हक है गिरजा बनाने का। और कोई मुसलमान ऐसा नहीं जो ईसा अलैहिस्सलाम को ना मानता हो। कोई मुसलमान ऐसा नहीं है जो ईसा अलैहिस्सलाम को ना मानता हो। ठीक है, तो ये इसलिए जनाब, हाँ जी, जिधर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो ये थोड़ी सी वहाँ डिस्टर्बेंस हो रही थी, तो इसलिए आपको ये। तो काजी फायज ईसा जनाब एक बंदे के पास गए, उनको बताया कि ईसा अलैहिस्सलाम के हम मानने वाले हैं, हम ईसा अलैहिस्सलाम को ना माने तो हम मुसलमान भी नहीं रहेंगे। और जिन लोगों ने ये की है, हरकत की है, वो कैफर किरदार तक पहुँचेंगे। और हमें ये भी पता चला है कि काफ़ी मुसलमान लोग उनको रोकते रहे, लेकिन ये असल में यही लूट मार करने वाले लोग थे जिन्होंने लूट मार की है। लूट मार करने वाले लोग थे, इनका कोई मुसलमानी से या उससे कोई ताल्लुक नहीं है। कोई बहाना बनाया गया है जी कि कुरान की बेहुरमती की गई है, क्योंकि आजकल पूरी दुनिया में कुरान की बेहुरमती के हवाले से बातें हो रही हैं, तो ये इन्होंने किया है। उधर कौन जुर्रत कर सकता है कि इतने मुसलमानों में रह के ये वो बात करे। ये शर पसंदों को जनाब बिल्कुल सरेआम फांसी मिलनी चाहिए जिन्होंने ये काम किए हैं। लूट, ऐसी लूट, इतनी लूट खसूट तो आपको शायद जंग में भी नज़र नहीं आएगी जितनी उन्होंने वहाँ पे की है। और जो हालात हैं आपके यकीन करें वो देखे नहीं जा रहे जितने वो किए हैं। तो काजी फायज ईसा ने कहा है कि आपको इंसाफ मिलेगा और उन दरिंदों को हम नहीं छोड़ेंगे जिन्होंने ये घर जलाए हैं, लूट मार की है, पैसे लूट के ले गए। वो थे ही लूटर, वो लूटने वाले थे, वो दूसरे नहीं थे। ठीक है, तो काजी फायज ईसा का इस हवाले से हमने देखा है कि पहले भी जो किरदार रहा है वो बड़े अवामी लेवल के वो हैं। अल्लाह ताला उनको इंसाफ करने की तौफीक अता फरमाए जी। तो ये सूरत हाल है। अब आए जी, तहरीक इंसाफ ने 22 अगस्त पे क्यों नजरें लगा ली है। 22 अगस्त को इमरान खान का मेन केस लगा हुआ है और 22 अगस्त के लिए ये बड़े पुरुमीद हैं कि जनाब जस्टिस आमिर फ़ारूक और तारिक जहांगीरी जस्टिस, जिनके पास इनका केस लगा है, वो इनको रिलीफ दे देंगे। इनको बड़ी उम्मीद है और शॉर्ट सेंटेंस है तो इमरान खान की सज़ा भी जो है ना वो मुअत्तल हो जाएगी। ठीक है, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं कि उसमें थोड़ी बहुत गुंजाइश है। 3 साल की सज़ा में शॉर्ट सेंटेंस होती है। मैं बतौर वकील आपको ये कह रहा हूँ कि मैंने खुद ज़ाती तौर पे काफ़ी
پہلے دن ہی ضمانتیں کروائی ہیں. وہ ضمانت ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں سسپینشن آف سینٹینس. اس کو ہم ضمانت بولتے ہیں نا عام لوگوں کو سمجھانے کے لیے. تو وہ ہوتی ہے سسپینشن آف سینٹینس. تو وہ انشاءاللہ یہ میں نے تو بہت سارے لوگوں کی کرائی ہے. لیکن اب عمران خان کے حوالے سے اگر بات کی جائے نا تو یہ عادی مجرم ہے، عادی مجرم ہے. اس لیے اس کے بارے میں کوئی آپ یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ اس کو یہ جو ہے وہ ریلیف مل جائے گا. ایک بات، اگر ریلیف مل بھی جائے، سپوز فرض کرو مل جائے، اور 22 اگست جڑے دعاواں کر رہے ہیں اور سارا انہوں نے نظریں لائی ہوئی ہیں، وہ یہ ہے کہ جناب اب عمران خان کے اوپر 1 درجن کیس ہے جس میں ان کی ضمانت خارج ہو چکی ہے. اس لیے اگر یہ سزا معطل ہو بھی جائے نا عمران کی 3 سال والی، وہ باہر نہیں آئے گا. ہن بھول جاؤ دونوں، 22 اگست، 22 اکتوبر، 22 ستمبر، کتنے 22 آئیں گے تو عمران اندر ہی رہنا ہے انشاءاللہ. کیونکہ اس کے اپنے لوگ بھی نہیں چاہ رہے، اس کے اپنے لوگ بھی نہیں چاہ رہے ابھی، تو اس کے اپنے لوگ بھی نہیں چاہ رہے عمران کی. اس لیے یہ 22 اگست کا جو سلسلہ ہے اس میں ان کو کامیابی نہیں ملے گی، اور عمران خان کی ضمانت ہو بھی جائے تو وہ باہر نہیں آئے گا، کیونکہ 1 درجن کیس اور اس کے اوپر لگے ہوئے ہیں. اب آئیں جی، کل عمران خان کے کور کمانڈر میٹنگ ہوئی ہے. اسد عمر نے ایوب خان کو غدار کہا ہے، اور ایوب خان نے اسد عمر، شاہ محمود قریشی کو اسد عمر نے غدار کہا ہے. اور پھر غلط کر گیا ہوں، شاہ محمود قریشی کو عمر ایوب نے غدار کہا ہے، اور عمر ایوب کو شاہ محمود قریشی نے غدار کہا ہے. یہ فکرہ صحیح ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ تمہاری وجہ سے آج عمران اندر ہے. انہوں نے کہا تمہاری وجہ سے، تو ان میں 2 گروپ بن گئے ہیں. جو کور کمیٹی چھوٹی سی بچ گئی تھی تو وہ بھی گروپوں کا شکار ہو گئی ہے. تو وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو عمران خان کہتا تھا نا ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہن وہ کہتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ آپ اس کے اوپر وہ کہہ سکتے ہیں عمران خان کی پارٹی کے اوپر نا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. ٹھیک ہے. تو یہ جناب سارا سلسلہ ختم ہو رہا ہے عمران خان کا. اور ویسے بھی اب ختم ہی سمجھیں عمران خان کو ختم ہی سمجھیں سر. اب وہ واپس نہیں آ سکا. اس کی ساری بنیاد ہی غلط تھی. ایک غلط بنیاد والی جو چیز ہوتی ہے نا وہ دیر پا نہیں ہوتی. عمران خان کی ساری بنیاد ہی غلط چیز پہ تھی، غلط نظریے پہ تھی. چور اور ٹھگ تھا. انہوں نے کہا میں دوسروں کو چور چور کہہ کے چوری کرتا رہوں گا، دوسروں کو ڈاکو ڈاکو کہہ کے ڈاکو کرتا رہوں گا. اب اس کے کردار دیکھیں نا، تاریخ جب لکھی جائے گی نا تو یہی لکھا جائے گا کہ سب سے بڑا وہ لوٹ مار کرنے والا عمران خان ہے. تھیلے بھر بھر کے عثمان بزدار اسے دیتا رہا ہے. نکمہ ترین آدمی، پنجاب کو تباہ کر دیا ہے. آپ کسی بڑی سڑک پہ چلے جائیں پنجاب میں، قسم خدا کی وہ ٹوٹی ہوئی نظر آئے گی آپ کو. ٹھیک ہے. تو IMF کے ساتھ اس نے تعلقات بگاڑے، سعودی عرب کے ساتھ اس نے بگاڑے، قطر کے ساتھ، دبئی کے ساتھ. کوئی ایسی چیز نہیں جس کی تعریف کی جائے. یار چلو تمہیں اقتدار باجوہ نے دیا تھا تو تم آگے ذرا ہوشیاری دکھاتے اور اپنے آپ کو ثابت کرتے کہ میں کھلاڑی ہوں اور میں یہ کام کر سکتا ہوں. تو جناب عمران خان کی چیخیں 7ویں آسمان تک ہیں کہ مینو ایتھوں کڈو. داڑھی اس نے رکھ لی ہے اور یہ فراڈ جو ہے نا وہ کر رہا ہے. اور اب اس کے حالات برے ہیں. پنکی پیرنی بھی اس کو دھوکہ دے رہی ہے، سارے اس کو دھوکہ دے رہے ہیں. جس طریقے سے دھوکہ ہمیشہ واپس آتا ہے، یہ ہمیں بزرگ کہتے تھے کہ دھوکہ ہمیشہ واپس آندا ہے. تو آخر میں یہ کہوں گا کہ یوتھیو آؤ دیکھو، فیس بک کے اوپر دیکھو قانونی ٹی وی، جو میرا پیج ہے فیس بک کا قانونی ٹی وی، اس کے اوپر آؤ اور یوٹیوب پہ آؤ اور اپنا ووٹ ڈالو اور دیکھو نواز شریف کتنا پاپولر ہے اور آپ کتنے پانی میں ہیں. یہ دیکھو، یہ پولنگ ہو رہی ہے، جاری رہے گی پولنگ. جب تک آپ تسلیم نہیں نہ کر لیں گے یہ پولنگ جاری رہے گی. تو دوستو آج بھی اس پولنگ میں حصہ لو
اور یوتھیوں کو بتا دو کہ پاکستان کا ایک ہی لیڈر ہے اور وہ ہے نواز شریف. تو ایک باری پھر شیر.